ہیلو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کریم بائک کی طرف سے requirement for the bike, any motorcycle model and make can be registered with Careem with the following condition become made of working front end detail light, passenger front footrest, working front and the rear breaker, upper chin cover intact and silencer and good working condition, clutch and good working condition. یہ موٹر سائیکل کی چیزیں ساری کی ساری ٹھیک ہونی چاہیے، تب آپ کی موٹر سائیکل کریم کے ساتھ چل سکتی، ویندہ نہیں چل سکتی. اس کے بعد ہم چلتے ہیں، بتاتے ہیں ایکسیپٹنگ ریٹ کیا ہوتا ہے. آپ کے سامنے 80 75 77 یہ چیزیں نظر آ رہی ہیں. اس کے بعد مینیمم ارننگ کتنی ہو سکتی ہے وہ آپ کے 700 فرسٹ ٹائم یہ ساری 300. اس کے بعد ڈیلی بونس کے بارے میں بتاتے ہیں. 750 400 700 250 100 روپیہ ارننگ کر سکتے ہیں. اور اس کا ٹوٹل منیمم ارننگ ڈیلی، ٹوٹل منیمم ارننگ منتھلی وہ آپ کے سامنے گراف لیا جا رہا ہے، وہ آپ اتنی کر سکتے ہیں. ڈیلی کی بات کر رہا ہوں. اس کے بعد ہم آ جاتے ہیں بیس ریٹ کیا ہے. 25 18 کیپٹنس کا ہوتا ہے. یہ چیز آپ موونگ 4 کسٹمر ہو گئے اور 3 کیپٹنس ہو گئے. ویٹنگس روم 250 187. منیمم ریٹ 40 ابھی کے 40 اور 30 ہو جاتا ہے. اس کے بعد ہمارا آتا ہے کینسلیشن آپ ریٹ آتے ہیں 50 منٹ. اگر کوئی کینسل کر لیتا ہے تو 37% اس کا آتا ہے. اس کے بعد آتے ہیں رجسٹریشن ڈاکومنٹ فار کیپٹنس، اوریجنل NIC نمبر، کمپیوٹرائز لائسنس، ڈرائیونگ لائسنس ہونا چاہیے. اس کے بعد آتا ہے موٹر سائیکل رجسٹریشن بک فور رننگ ایکسرسائز. اس کے بعد کیپٹن گارنٹی ایگزسٹنگ کیپٹن گیٹ 1000 ریفرل بونس. اور ہمارے چینل کو سبسکرائب لازمی کریں.